बुलेटिन के आगाज में बात करेंगे स्मोक के हवाले से। तो इंसदादे स्मोक कार्रवाइयां आलूदगी क्यों कम ना कर सकी? एंटी स्मोक अहकामात की खिलाफ वर्जी पर कार्रवाइयां भी फर्जी साबित। हर तरह की कार्रवाइयां ज़ाया क्यों हो रही हैं? लाहौर न्यूज़ हकाइक सामने ले आया। मजिस्ट्रेट दौरान कार्रवाई अपने काज आवेजा नहीं कर रहे, बल्कि पकड़ धकड़, फैक्ट्रियों की बंदिश महज फोटोशूट्स बन चुके हैं। मजीद तफसीलात जान लेते हैं चीफ रिपोर्टर इमरान अकबर से। जी इमरान। कि मदीहा इस जो हाल जो है वो पिछले साल था, वही हाल जो है वो इसी साल है। 2023 गुजरा और वहाँ पे भी सीखा गया, लर्न किया गया कि स्मोक को किस तरह से जो है भगाया जा सकता है, इससे किस तरह से छुटकारा हासिल किया जा सकता है। मगर मौजूदा सूरत हाल में अब 2024 का जो दोबारा से ये सेशन आया है और ये सीज़न शुरू हो गया है, मुहिम शुरू हो गई है और अब जो इदारे जो हैं वो हर तरफ से रिपोर्टिंग कर रहे हैं। अब जो रिपोर्टिंग हो रही है वो तो बहुत ज़बरदस्त हो रही है, क्रैकडाउन भी बहुत ज़बरदस्त हो रहा है और फैक्ट्री सील हो रही हैं, भट्टे सील हो रहे हैं, ज़िगज़ैग पॉलिसी पे लेकर आ रहे हैं, एमिशन में लेकर आ रहे हैं और इसके साथ साथ धुआं छोड़ने वाली गाड़ियों के खिलाफ भी ऑपरेशन हो रहा है, मगर स्मोक कम नहीं हो रही। और इसके लिए जो इसका हल है, इसका जो तदारिक है, उसमें बताया गया कि स्मोक का जो मेन इशू है वो इस वक्त धुआं छोड़ने वाली गाड़ियाँ हैं जो 50 से 60% से ज़ायद हैं जो इस वक्त इसका जो हिस्सा है, और 40% से ज़ायद जो है वो आपके शहर की जो इस वक्त फैक्ट्रीज़ हैं, भट्टा हैं और इसके साथ धुआं छोड़ने वाली जो इस वक्त जहाँ पे ये काम हो रहे हैं उनको बंद करना है, वहाँ पर एमिशन कंट्रोल करना है और इसके साथ साथ जो है भट्टों को ज़िगज़ैग पॉलिसी पे लेकर आना है। मगर मौजूदा सूरत हाल में जो भी कार्रवाइयाँ नज़र आ रही हैं, अगर कहीं पे सीलिंग होती है वो डी सील हो जाता है अगले दिन और वो फर्जी कार्रवाई नज़र आती है। सिर्फ अदादो शुमार जो हैं, हिसाब किताब रखा जाता है, रिपोर्ट्स जो हैं वो बनाकर अफसरान को पेश की जाती हैं और ज़िम्मेदारान को जो है वो बताया जाता है कि हमने पूरे दिन में ये काम किया है। मगर ये तो पिछले साल भी काम किया जा रहा था। एक आर्टिफिशियल रेन की गई 2024 फरवरी में, तो स्मोक काफ़ी ज़्यादा कम हुई, सर्दी की शिद्दत महसूस हुई। मगर अब चूँकि अक्टूबर जो है वो ख़त्म होने जा रहा है, नवंबर शुरू होने जा रहा है, मगर इसके लिए जो है अभी तक सिर्फ कार्रवाइयाँ सामने आ रही हैं कि अब बच्चों को जो है उनको स्कूल के जो हैं बच्चे, उनके टाइमिंग जो है वो 8:45 कर दिया गया, 8:45 कर दिया गया है। मगर इससे ये तो पिछले साल भी ऐसे ही हो रहा था, मगर जो इस वक्त स्मोक है वो बढ़ती जा रही है। स्मोक का इंडेक्स आज भी 165 है और 165 इंडेक्स होने से जो है वो शहरी जो है हैजानी कैफियत में है, परेशान है, आंखों में जलन हो रही है, किसी का गला ख़राब है, डॉक्टर्स पर जो है शहरियों की लाइनें लगी हुई हैं। मगर जो ये कार्रवाइयाँ हैं वही सिर्फ नज़र आ रही हैं और सिर्फ अदादो शुमार बनाए जा रहे हैं कि इतने जुर्माने, इतने मुकदमात कर लिए गए। ये तो तमाम चीज़ें जो हैं वो एक रिपोर्टिंग की हद तक जा रही हैं, मगर इस वाले से तमाम अफसरान जब तक अपने कमरों को छोड़कर फुट स्टेप्स पे नहीं आएंगे, खुद फील्ड में नज़र नहीं आएंगे। मिस क्वीन का इस्तेमाल किया जा रहा है, पानी के छिड़काव का इस्तेमाल किया जा रहा है, मगर कोई फर्क नहीं। साथ ही साथ आप ये भी बताते चलिए कि अभी आपने फर्जी कार्रवाइयों का तज़किरा किया, नाजरीन को बताइए कि ये फर्जी कार्रवाइयाँ होती क्या हैं और कैसे की जाती हैं? देखिए, इसमें जो ड्यूटी अफसर होता है वो एक बाकायदा तौर पर एक ज़िम्मेदार होता है जिसको ड्यूटी लगाई जाती है कि इसने ये फैक्ट्री सील करनी है। उसके साथ 6-7 लोग और होते हैं जिन्होंने मुकम्मल तौर पर उस इलाके का सर्वे करना होता है और बताना होता है कि यहाँ पे आज AQI ये था, यहाँ पर ये इतनी फैक्ट्रीज़ हैं, इनसे इतने लोग यहाँ पर परेशान हैं, इतने यहाँ पर क्लिनिक्स हैं। कोई इस तरह की रिपोर्ट नहीं होती, सिर्फ ये ही रिपोर्ट होती है कि जी ये अदादोशुमार हैं, यहाँ पे ये फैक्ट्रीज़ को सील किया गया है, इनको इतना जुर्माना किया गया है, इनका इतना सामान जब्त कर लिया गया है और इनको हवाला जेल कर दिया गया। मगर दूसरे दिन ये नज़र आता है कि वो फैक्ट्रियाँ डी सील हुई नज़र आती हैं, भट्टे जो हैं वो डी सील हुए नज़र आते हैं। और इसी तरह जो है ज़िगज़ैग टेक्नोलॉजी पर जो भट्टे आने थे वो भी अभी तक वो पता लगा है कि 3 साल से ये कार्रवाइयाँ जारी हैं और अभी भी 6 से 7% जो हैं वो भट्टे अभी भी लाहौर में मौजूद है जिनको सील किया हुआ है। मगर अब चूँकि फसलों की बाकियत का मसला है, 144 लगी हुई है, मगर फसलों की बाकियत जलाने के हवाले से जो है एक टीम भी तैयार की गई है जिससे जिनको मोटर व्हीकल्स भी दी गई हैं और इसके साथ साथ तमाम उनको जिम्मेदारियां भी दी गई हैं। मगर फिर भी कहीं ना कहीं ये कार्रवाइयाँ जब होती हैं तो नज़र आता है, मगर धुआं तो फिर नज़र आ रहा है ना कि धुआं ऊपर जा रहा है और स्मोक का बाइस बन रहा है। फैक्ट्रीज जो हैं उनका जो धुआं है वो भी स्मोक का बाइस बन रहा है और तमाम फैक्ट्रीज रात के अंधेरे में जो है बंद रोड, रिंग रोड के इर्द गिर्द जो फैक्ट्रीज हैं। ये बताइएगा, DC ने स्मोक के कैंप्स भी लगाए हैं, उसकी क्या सूरत हाल है और उसमें जो लोग मौजूद हैं क्या वो प्रोफेशनल हैं? कि ये जनरल होल्ड अप है।
اس میں ضلع انتظامیہ، کمشنر آفس، میٹروپولیٹن کارپوریشن، ایکسائز، ٹریفک، واسا، تمام جتنے بھی افسران ہیں ٹریفک کے، خاص طور پر اس میں کنجیشن پوائنٹس پر، تو انہیں کہنا کہ انہوں نے ٹریفک روانی کو بہتر کرنا ہے ان کنجیشن پوائنٹس کے ذریعے، جہاں جہاں پہ پتہ لگا ہے کہ یہاں پہ اسمال جو انڈیکس جو ہے وہ اس کی پاکٹ زیادہ ہے، اس کا جو ہے رجحان زیادہ ہے، یہاں پر دھواں چھوڑنے والی گاڑیاں زیادہ گزرتی ہیں، مگر یہ تمام جتنے بھی پوائنٹس ہیں نظر تو آ رہے ہیں، مگر کبھی لوگ نظر اس جگہ پر نہیں نظر آتے، کبھی آتے ہیں، مگر ٹریفک کا حجم بڑھ گیا ہے۔ لاہور شہر ہے، لاہور شہر کے لیے تمام افسران کو ان سموگ کے دنوں میں باہر نکلنا پڑے گا۔ شہری جو ہیں یہاں پہ آبادی زیادہ ہو گئی ہے، ان کو ٹھیک کافی ہے زیادہ عمران، بہت شکریہ، آپ تفصیلاً اپڈیٹ کر رہے تھے۔ تو ناظرین آپ کو بتاتے چلیں کہ باغوں کے شہر کی فضا زہر آلود ہو چکی ہے اور لاہور آلودگی کے اعتبار سے دنیا میں دوسرے نمبر پر آ چکا ہے۔ شہر میں آج اسموگ کی اوسط شرح 208 ریکارڈ کی گئی ہے۔ آپ کو بتائیں باغوں کو شہر کا اوسط ایئر کوالٹی انڈیکس 163 کی سطح تک آ گیا ہے۔ مغرب کے سمت سے آنے والی ہواؤں کے باعث وقتی ریلیف مل گیا۔ کئی روز سے لاہور کا اوسط AQI انتہائی خطرناک سطح پر رہا ہے۔ فضائی آلودگی کے اعتبار سے لاہور دنیا میں تیسرے نمبر پر آ گیا ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق 2 روز کے بعد شہر کے AQI میں پھر اضافہ ہونا شروع ہو جائے گا۔ اور آپ کو بتاتے چلیں کہ 2 روز کے بعد شہر کے AQI میں پھر سے اضافہ ہونا شروع ہو جائے گا، اور اسی پر مزید تفصیلات جاننے کے لیے بات کر لیتے ہیں سہیل کیسر سے۔ سہیل بتائیے گا، پریڈکشن تو کر دی گئی ہے، کیا پالیسیز اپنائی جا رہی ہیں؟ دیکھیں ایک بات تھوڑی سی حیران کن شاید سننے و دیکھنے والوں کے لیے ان کو محسوس ہو کہ 400 کی سطح سے یکایک یہ 163 کی سطح تک نیچے کیسے آ گیا۔ تو اس کا جو سوال آپ نے کیا اس کا جواب دینے سے پہلے میں تھوڑا سا ٹیکنیکلی آپ کو بتا دوں کہ اس میں حکومت کی طرف سے اٹھائے جانے والے اقدامات کا کوئی ایسا خاص رول نہیں ہے کہ جن کے باعث شہر کا اوسط ایئر کوالٹی انڈیکس 163 کی سطح تک نیچے آیا، بلکہ ہوا یہ کہ گزشتہ روز ایک ویسٹرنلی ویو آئی اور اسی ویو کے باعث گزشتہ روز بابو سر ٹاپ اور کچھ شمالی علاقوں میں برف باری بھی ہوئی، اور جب بھی یہ برف باری کی ویو آتی تو اس کے پیچھے ہمیشہ ٹھنڈی ہواؤں کی بھی ایک ویو چلتی ہے، اور ان ہواؤں کے چلنے کی وجہ سے جو اس کا اثر لاہور کی فضا پر بھی دیکھنے میں آیا اور اوسط ایئر کوالٹی انڈیکس 163 کی سطح تک نیچے آ گیا۔ اسی لیے یہ قرار دیا جا رہا ہے کہ یہ وقتی ریلیف ہے، اور 2 روز کے بعد لاہور کا جو اوسط ایئر کوالٹی انڈیکس ہے اس میں پھر سے اضافہ ہونا شروع ہو جائے گا۔ اور جہاں تک آپ کی یہ سوال کہ اس کے لیے اقدامات کیا اٹھائے گئے ہیں، تو اقدامات تو خیر جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ سہیل کیسر۔ شہر کی فضا اسموگ کے گھیرے میں آ چکی ہے۔ شہری انفلوئنزا وائرل انفیکشن سے متاثر ہونے لگے ہیں۔ ہسپتالوں میں خشک کھانسی، سانس میں دشواری کے مریضوں میں اضافہ جاری ہے، جبکہ 24 گھنٹوں کے دوران نیو ہسپتال میں 1000 سے زائد مریض رپورٹ ہوئے۔ جناح ہسپتال میں 800، گنگا رام ہسپتال میں 750 سے زائد مریض رپورٹ ہوئے۔ مزید تفصیلات جان لیتے ہیں محمد بلال سے۔ جی محمد بلال۔ جی بالکل، شہر میں فضائی آلودگی برقرار ہے۔ فضائی آلودگی کی وجہ سے انفلوئنزا وائرل انفیکشن سے شہری شدید متاثر ہو رہے ہیں، جبکہ اس وقت انفلوئنزا کی فلو کی جو ویکسین ہے یہ بھی نایاب ہے، جس کی وجہ سے نہ ملنے کی وجہ سے شہری شدید اس وقت اذیت کا شکار ہے، جبکہ ہسپتالوں میں خشک کھانسی، سانس میں دشواری کے مریضوں میں بھی اضافہ جاری ہے۔ بچوں میں نمونیا، چیسٹ انفیکشن اور خشک کھانسی میں بھی اضافہ جاری ہے، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ آنکھوں میں جلن اور جلدی امراض میں بھی اضافہ ہونے لگا ہے۔ عارضہ قلب و دمہ کے مریض بھی متاثر ہیں، جبکہ محکمہ صحت کی رپورٹ کے مطابق گزشتہ ایک روز میں شہر کے 5 بڑے سرکاری ہسپتالوں میں اب تک اسموگ سے سینکڑوں مریض رپورٹ ہوئے ہیں۔ میو ہسپتال میں گزشتہ 24 گھنٹوں میں 1000 سے زائد، جناح ہسپتال میں 800، جبکہ گنگا رام میں 750، سرسز اور جنن ہسپتال میں بھی سینکڑوں مریض سامنے آئے ہیں۔ اس حوالے سے ڈائریکٹر CDC ڈاکٹر عبداللہ کا یہ کہنا ہے کہ اس وقت ہسپتالوں میں فضائی آلودگی، انفلوئنزا اور وائرل انفیکشن پھیلا ہے۔ بچے اور بزرگ بڑی تعداد میں بیمار ہو رہے ہیں۔ سانس میں دشواری کے مریضوں کو چاہیے کہ بلا ضرورت گھروں سے باہر نہ نکلیں۔ پھیپھڑوں اور دمہ کے مریضوں کو خاص احتیاطی تدابیر برتنے کی ضرورت ہے، جبکہ شہری ماسک اور اینک کا استعمال ہر صورت یقینی بنائے، جبکہ کم قوت مدافعت والے افراد جو اچھی خوراک اور ڈرائی فروٹ اور قہوے کا ساتھ استعمال کرے تاکہ اسموگ کے افیکٹ سے بچا جا سکے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ محمد بلال۔ آپ کو بتائیں DC لاہور سید موسی رضا کا
اب آپ کو بتائیں اسموگ انسانوں کے ساتھ ساتھ جانوروں کے لیے بھی خطرناک ہے. جانور بھی سانس اور آنکھوں کی بیماریوں کا شکار ہو سکتے ہیں. چڑیا گھر کے ویٹنری ڈاکٹر مجاہد خالد کا کہنا ہے کہ چڑیا گھر میں جانوروں کو اسموگ سے بچانے کے لیے احتیاطی تدابیر کو اپنایا جا رہا ہے. اور اسی پر مزید تفصیلات بتا رہی ہیں سامیہ سعید. جی بالکل، شہر لاہور میں بڑھتی ہوئی اسموگ جہاں انسانوں کو متاثر کر رہی ہے، وہیں حیوانات اور نباتات بھی جو ہیں وہ اس سے متاثر ہو رہے ہیں. میں اس وقت لاہور زو میں موجود ہوں اور میرے ساتھ اس وقت ویٹرنری ڈاکٹر مجاہد موجود ہیں. ان سے بات کرتے ہیں. جی سر بتائیے گا، اسموگ جو ہے وہ کس طرح سے جانوروں کو افیکٹ کر رہی ہے؟ جی اسموگ جو ہے وہ جس طرح انسانوں پہ اثرات ڈالتی ہے اسی طرح جانوروں کو بھی متاثر کرتی ہے. اس میں ان کا سب سے زیادہ جو سانس لینے کا اپنا سسٹم ہے وہ زیادہ متاثر ہوتا ہے. اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم اپنی جو احتیاطی تدابیر ہے اس کو بڑھا دیتے ہیں. اس میں ہم ڈائٹ جو ان کی خوراک ہے اس کے اندر ایسی چیزیں ایڈ کرتے ہیں جو ان کی قوت مدافعت کو بڑھاتی ہیں، اور اسی طرح ان کے جو پانی ہے اس کے اندر منرل، ویٹامنس، امیونٹی بوسٹر، اینٹی بایوٹک کورسز وہ روٹین سے چل رہے ہوتے ہیں. ان کی ویکسینیشن جو پروٹوکول ہے وہ بھی ہم فالو کرتے ہیں تاکہ ان کا امیونٹی بریک ڈاؤن نہ ہو اور نہ ہی یہ جو کلائمیٹ چینج ہے ان کو بری طرح متاثر کرے. جی بالکل، ان کی جانب سے یہ کہا جا رہا تھا کہ تمام طرح احتیاطی تدابیر پر عمل کیا جا رہا ہے تاکہ جو کلائمیٹ چینج ہے وہ ان کو متاثر نہ کرے. اور یہاں پر یہی دیکھا جا رہا ہے کہ تمام طرح جانور جو ہیں ان کو وائٹامنس دیے جا رہے ہیں، منرلس دیے جا رہے ہیں تاکہ جو ہے وہ کسی بھی بیماری کا سامنا کر سکیں. ان کی جانب سے یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ جس طرح سے اسموگ انسانوں کو افیکٹ کر رہی ہے اس طرح سے جو ہے وہ جانوروں کو بھی افیکٹ کر رہی ہے، ان کو بھی سانس لینے میں دشواری ہوتی ہے. تو جس طرح انسان احتیاطی تدابیر پر عمل کر رہے ہیں، یہاں پر جانوروں کو بھی جو ہے وہ احتیاطی تدابیر پر عمل کروایا جا رہا ہے. تمام تر وائٹامنز، منرلز دیے جا رہے ہیں. جی ٹھیک ہے.